माशाल्लाह जैसे साहब ही कह रहे थे कि खूबसूरत बाग खिला है माशाल्लाह, सूफिया का है, मशाइख उज़ाम का। तो माशाल्लाह इस साइड पे उलमा भी दिखाई दे रहे हैं। तो मेरी बात ज़रा थोड़ी याददाश्त कमज़ोर है मुझे नाम नहीं याद रहते। तो माशाल्लाह सारे ही मेरे सर का ताज हैं। तो क्योंकि वक्त भी काफ़ी हो चुका है, तो मैं बस जो है ना वो आप सबको सबक ही सुनाने, तो दुआ बस कीजिएगा कि अल्लाह करम करे। बस आप सबसे एक ही गुजारिश है कि किसी भी दोस्त ने पैसे फेंकने के लिए नहीं उठना, ठीक है जी। अल्लाह आपको जनाब इससे डबल अनायत फरमाए। लेकिन जो अदब है ना वो बड़ा ज़रूरी है। हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम का ये बड़ों का नाम लिया जा रहा हो तो सबसे अच्छी बात ये है कि बस बैठ के सुनो उसको। हाँ, अगर दिल कर भी रहा है तो बड़े तरीके से उसको चला दो आगे, लेकिन बस जो है ना वो बैठ के अदब सबसे पहले है। बाकी जो है ना वो बात की है, क्योंकि हज़रत किताबों में भी बड़ा कुछ पढ़ा, लेकिन इस नालायक ने अपनी आँखों से भी बड़ा देखा है। तो अब बस कुछ और ही दिल करता है हज़रत जी। ये नहीं को हज़रत साहब बैठे हैं तो मैं इसलिए बात कर रहा हूँ, मेरा मिजाज नहीं इस तरह का हज़रत जी, लेकिन जो सच है मैं वो बयां कर रहा हूँ कि हमारे शहर सियालकोट में ना मेरे बड़े मोहतरम हैं सेठ इब्राहिम साहब उनका नाम है, और ग्लोरियस के नाम से माशाल्लाह सियालकोट में उनकी बहुत बड़ी फर्म है। तो जो उनके वाले साहब थे ना वो हुज़ूर पीर सैयद नसीब अली शाह साहब के मुरीद थे रहमतुल्लाहि तआला। तो बड़ी गुर्बत थी उस घराने पे, मैंने तो देखा ना, बड़ों से भी सुना। तो उनको हज़रत ने एक मेरा ठियानी शायद अनायत फरमाई थी। तो अक्सर रो के कहते हैं यार तीसरी नस्ल है साढ़े को ठियानी नहीं मुकी है। तो क्योंकि हज़रत जी या नबी या नबी तो माशाल्लाह, तो जो आप फेंकोगे वो तो मुक जाने हैं। अब बस दिल करता है कि यार कि तू ठियानी मानवी लग जाए। भाई ज़रूरत तो हमें भी है ना, मैं कहूँ मुझे नहीं है, ज़रूरत मुझे भी है, लेकिन बस अब किसी से आस उम्मीद नहीं है। बस झोली दर रसूलुल्लाह पे फैलाई है देखो। और हमने सुना है कि बुज़ुर्गों से कि कभी तो साहिब पूछेंगे कौन खड़ा दरबार हमारे। तो ये तो पता नहीं जिसने ये कहा वो उसके साहब कौन थे, लेकिन कुर्बान जाऊँ जो हमारे साहिब हैं। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफ़ुर रहीम है। तो कभी वाली तो बात ही नहीं है इंशाअल्लाह। तो बस अब दिल करता है कि उसमें से कुछ मिल जाए। मैं एक दफ़ा लाहौर तकरीर करने जा रहा था, तो तब मेरे पास मेहरान गाड़ी होती थी, तो मैं अकेला ही था। मुझे अकेले जाने में बड़ा मज़ा आता है, क्योंकि मैंने सुना है जब बंदा अकेला होता है तो फिर साथ बड़े और होते हैं। तो जब कोई हो तो सुना फिर वो नहीं होते। तो इसलिए मुझे अकेले जाने में बड़ा मज़ा आता है। अल्लाह जो मेरे पीर मुर्शिद है मुझे सख्त नाराज़ होते हैं कि कल्याण जाया कर। तो बस मुझे जब बंदा अकेला होता है ना फिर साथ पता नहीं कौन कौन होता है। तो फिर जब कोई होता है तो फिर कौन नहीं होता। तो वो मैंने जब मुरीद का क्रॉस किया ना, तो आगे एक बड़े नहीफ़ो नज़ार से बाबा जी खड़े थे। तो आपको पता है कि मुरीद के वाला रोड जो मेन है उसको क्रॉस करना कोई बच्चों का खेल नहीं है। बड़ी ट्रैफिक चल रही होती है, बड़ी रफ्तार पर गाड़ियाँ गुजरती हैं। तो मेरी नज़र पड़ी तो मैंने साइड पे मेहरान खड़ी की, तो मैंने बाबा जी का हाथ पकड़ के ना तो उनको जो है ना मैंने वो सड़क क्रॉस करवा दी। तो पता नहीं दिल में क्या ख्याल आया कि मैंने एक शायद 1000 था या 500 का नोट निकाल के ना तो मैंने बाबा जी को पेश किया। तो मुझे नहीं था पता कि ये वो हैं जिनके लिए गालिब ने कहा था बदल कर भेष फकीरों का गालिब तमाशा अहले करम देखते हैं। तो मैंने समझा बाबे दा भैड़ा जिहा लाचा है, भैड़ा जिहा कुर्ता है, लेकिन इतनी थी नहीं ना कि अंदर भी देखता कि अंदर क्या क्या चल रहा है हज़रत जी। ज़ाहिर आँखों का तो अंधा ही होना हज़रत जी। तो मैंने बाबा जी को ना वो 1000 पेश किया हज़रत। तो बाबा जी की कैफियत बदल गई। तो उन्होंने पता क्या किया, वो हाथ में 1000 का नोट रख के ना उसको इस तरह किया और फूक मारा ही तो मट्टी बन के उड़ गई सारी है। मुझे कहते हैं पता नहीं तू की समझे यही तो यही समझे। वो मैं जी नस गया छड़ के नस गया। तो ये हमने कुछ बड़ा समझ लिया इसको। मैं ये नहीं कहता कि ये कुछ भी नहीं है, लेकिन ये बड़ा कुछ नहीं है। इसलिए कोशिश करो कि हज़रत इन रंगों को निकालो अपनी महफिलों से। हाँ, नात खां को देना, आलमी दीन को देना, ये हमारे नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, लेकिन तरीका अदब वाला होना चाहिए। मोहब्बत से पेश कर दो तरीके से।
اور داتا حضور رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، آپ کے پیر و مرشد حضرت شیخ ابو الفضل ختلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ فرماتے ہیں حضرت کے فقر کا یہ عالم تھا کہ آپ کے کرتے کو اتنے پیوند لگے تھے، اصل کرتا ختم ہو گیا تھا، پیواندی رہ گئے ہوئے تھے حضرت شیخ ابو الفضل ختلی۔ اور میں کہتا ہوں یار کیا ہوں گے ابو الفضل جنہوں نے سید علی بن عثمان اجویری بنائے، کیا مقام ہوگا۔ تو یہ داتا حضور کشف المعجوب میں لکھتے ہیں اپنے ایک پیر بھائی کے حوالے سے کہ کہتے ہیں مجھے بس کوئی سلسلہ تھا، تو میں نماز فجر پڑھنے کے بعد نا تھوڑا میں بیمار ہو گیا، تو حکیم نے کہا کہ وہ پتے لے کے آنے ہیں جن پہ اوس پڑی ہو، جسے تریل پئی ہو۔ تو کہتے ہیں میں درخت پہ چڑھ کے نا تو پتے توڑ رہا تھا، تو ادھر سے حضرت شیخ ابو الفضل ختلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آ گئے۔ تو ظاہر ہے حضرت جی اگر آپ بھی درخت پہ چڑھے ہوں اور حضرت تشریف لے آئے تو آپ نے بھی چھپنا ہے کہ حضرت صاحب نے کہنا ہے یہ تو سرے سرے درخت پہ چڑھ کے کی کرنے ہیں۔ تو کہتے ہیں میں نے بھی خود کو پتوں میں چھپایا کہ حضرت مجھے دیکھ نہ لیں، لیکن کہتے ہیں جب حضرت میرے قریب آئے نا تو میں نے حضرت کی آواز سے جان لیا کہ حضرت اس وقت اپنے حال میں نہیں ہے۔ سیو نہیں میں نو رانجا سدو ہیر نہ کھو کوئی، رانجا رانجا کر دی میں آپ پہ رانجا ہوئی۔ کہتے ہیں میں سمجھ گیا کہ اس وقت ہیر نہیں ہے، اس وقت کچھ اور ہی ہے۔ اچھا کہتے ہیں جب حضرت میرے قریب آئے نا تو حضرت کی یہ آواز میرے کانوں میں پڑی، کیا عرض کرتے ہیں، کہتے ہیں یا اللہ پورا 1 سال گزر گیا، تو نے مجھے 1 درہم بھی عطا نہیں کیا، میں نے بھی نہیں مانگا ہے، لیکن یہ ہے کہ اب میرے بال اتنے بڑھ گئے ہیں کہ اگر میں کٹواؤں گا نہیں نا تو تیرے محبوب کی شرح ٹوٹ جائے گی، تو میں اپنی ذات کے لیے نہیں مانگتا، اس لیے 1 روپیہ دے دے تاکہ میں اپنے بال کٹوا لوں۔ تو داتا صاحب کہتے ہیں کہ جب حضرت شیخ ابو الفضل ختلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی زبان سے یہ مصرع ادا ہوا نا تو حضرت اس درخت کے نیچے آ چکے تھے جس کے اوپر میں چڑھا ہوا تھا، وہاں آ کر یہ فکر ادا ہوا میں اپنی ذات کے لیے نہیں مانگتا، کیونکہ ہمارا مسلک یہی ہے جیو میرے دکھ وچ راضی میں سکھ نو چلے پاواں۔ ہاں حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفے کے بازار میں تلوار لہراتے ہوئے پوچھ رہے ہیں ہے کوئی علی سے یہ تلوار خریدنے والا؟ اگر علی کے پاس اپنا تیبند خریدنے کے پیسے ہوتے تو علی کبھی یہ تلوار نہ بیچتا حضرت۔ ہاں کیا حضرت پیسے نہیں تھے؟ کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندها رزقا قال یا مریم انا لکی ھذا قالت هو من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ اگر حضرت مریم کے لیے پھل آ سکتے ہیں تو کیا مولا علی کے لیے تیمد نہیں آ سکتا؟ لیکن کیا تھا جی وہ میرے دکھ وچ راضی میں سکھ میں چلے پاؤں حضرت۔ یہ ان کا مسلک ہے حضرت جی۔ وہ کہتے ہیں فکرہ تب ادا ہوا جب میں اس درخت کے اوپر تھا اور حضرت نیچے تھے، یا اللہ میں اپنی ذات کے لیے نہیں مانگ رہا، نہیں مجھے نہیں چاہیے کوئی بھی، جو تیری خوشی ہے وہ میری خوشی ہے، لیکن اب بات ہے تیرے محبوب کی شرح کی، اگر نہیں کٹواؤں گا تیرے محبوب کی شرح ٹوٹے گی، یا اللہ 1 روپیہ دے دے تاکہ میں بال کٹوا لوں۔ کہتے ہیں حضرت نے جو مصرع ادا فرمایا نا تو جس درخت کے وہ نیچے تھے میں اوپر تھا، قدرت الہی کے سارے کا سارا درخت ہی سونے کا بن گیا۔ کشف المعجوب شریف بیان کر رہا ہوں، لیکن قربان جاؤں حضرت بونا بابے ہوتے بھی۔ آپ فرماتے ہیں حضرت نے ایک پتا توڑا درخت سے نا، ایک پتا توڑا اور پتا ہاتھ میں لے کے آسمان کی طرف منہ کر کے عرض کرتے ہیں ہن اسی منہ کو گل بھی نہیں کر سکتے اور وہ پتا پھینک کے چلے گئے حضرت جی، نکلو یار ان کا نکلو اور اپنے بڑوں والا رنگ لے کے آؤ یار، لوکاں دے دیتے مک جاندے جو خدا دی قسمیں مک جاندے۔ آؤ ہن چولی در رسول اللہ تے پھیلائی حضرت، ہاں منوں بھی لوڑ ہے حضرت جی، مجھے بھی ضرورت ہے، میں نے بھی گاڑی بڑی کرنی ہے اپنی، لیکن اس طرح نہیں کرنی میں نے کوئی بھی، ادھر سے خواہش امید ہے کوئی لب جائے حضرت۔ اور چھوڑو یار یہ لالچ کا دامن، گولی مارو ان سارے معاملوں کو۔ ایک باری میں پڑھا میں لاجپالاں دے لڑ پھر کیوں نہیں موڑتا، تھلے بہ پائی اپنی تھدی اپنی جیب وچ رکھ، یار ایک بات کرو، میرے پلے بھرے رہندے بھائی، اس کو کہا نیچے بیٹھ، میں حضور کا نام لے رہا ہوں، چپ کر کے نیچے بیٹھ، اپنے پاس رکھ اپنی تھدی۔ آتے ہیں حضرت ادھر سے کیوں نہیں آتے یار؟ دیکھو یار سارے کافر ہمارے خلاف اکٹھے ہو گئے، ہم نے کب بیدار ہونا یار؟ کدوں اٹھنا ہے ایسی ہوں حضرت؟ اور خود نہیں اٹھا جاتا حضرت، وہی اٹھتا ہے جس کو حضور اٹھاتے ہیں حضرت جی۔ ہاں میرا ایک دوست مجھے کہنے لگا جی تسی سنی جہاد نہیں کرتے، میں نے کہا ہم یہ چندوں چندوں سے جہاد نہیں کرتے،
ہاں خدا کی قسم جس دن ہمیں مدینے سے آرڈر آ گیا نا تو ہم نے کشمیر فتح کیے بغیر نہیں آنا، یا وہاں ہماری قبریں بنیں گی یا کشمیر فتح کر کے آئیں گے.